بسم الله الرحمن الرحيم منبر رسول پر جلوہ فرما علماء کرام سادات کرام اور بزرگان دین اور میرے پیارے پیارے میٹھے سنی جنتی بھائیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ میں چاہوں گا جو لوگ بھی پیچھے تھوڑا آگے آ جائیں ماشاءاللہ آگے آئیے نا جو بھی پیچھے بیٹھے تھوڑا آگے آ جائیں ماشاءاللہ حضور کی محفل ہے جو پیچھے بیٹھے ہیں آگے آ جائیں ماشاءاللہ آگے آ جائیں جو بھی پیچھے بیٹھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل ہے تو جو چیئرز خالی ہیں اس کو پورا کر دیں ماشاءاللہ تو آئیے سب سے پہلے محبت و عقیدت کے ساتھ درد پاک نذرانہ پیش فرمائیں کوئی خاموش نہیں رہے گا انشاءاللہ سب لوگ باواز بلند درد پاک نذرانہ پیش فرمائیں صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ پڑھی صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ اے چاند تو چمکتا ہے یہ تیری چمکتا ہے یہ تیری بھول ہے تو بھی میرے سرکار کی قدموں کی دھول ہے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سب سے پہلے حمد بار تعالیٰ سے شروع کرنا چاہوں گا جتنے بھی لوگ موجود ہیں یہاں پہ سب لوگ انشاءاللہ جو بھی میں پڑھوں گا آپ کو جہاں پہ بھی مل کے پڑھنے کا انداز ہوگا وہاں پہ مل کے پڑھیں گے پڑھیں گے نا انشاءاللہ پڑھیں گے نا جو پیچھے بیٹھے ان سے سنائی نہیں دے رہا ہے پڑھیں گے نا انشاءاللہ اپنے ہاتھوں کو اٹھاتے ہوئے کہ انشاءاللہ ہاں ماشاءاللہ اس کلام کو میرے ساتھ مل کے پڑھیں بہت ہی لطف ہے اللہ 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 یہ زمین جب تھی یہ جہاں جب تھا یہ زمین جب تھی یہ جہاں جب تھا چاند سورج تھے آسمان جب تھا چاند سورج تھے آسمان جب تھا راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا تب نہ تھا کچھ یاد تب نہ تھا کچھ یاد تھا مگر تو ہی تو اللہ ہو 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 اللہ ہو
اللہ کا ذکر کرنے سے نا دل کو کیا محسوس ہوتا ہے, سکون محسوس ہوتا ہے نا. تو جتنے بھی لوگ یہاں پہ موجود ہیں, یہاں پہ آئے کچھ حاصل کرنے کے لیے, تو حاصل کر کے جانا ہے نا, تو یہاں پہ ہم لوگ اللہ کا ذکر کر رہے ہیں, تو کوئی بھی خاموش نہیں بیٹھے گا. سب اپنی آوازوں کو نکالتے ہوئے میرے ساتھ پڑھیں گے, اپنی آوازوں کو نکالتے ہوئے میرے ساتھ باواز بلند پڑھیں گے. کیسے پڑھیں گے؟ اللہ اللہ. آپ کو کہنا ہے اللہ. کیا کہنا ہے؟ کیا کہنا ہے؟ تو آواز آواز نکالتے ہوئے میرے ساتھ پڑھیں. اللہ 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 کلام سے شروع کرتا ہوں جو کہ میں میرے البم میں پڑھا ہوں. وہی کلام کو انشاءاللہ جتنے بھی لوگ موجود ہیں سب میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے انشاءاللہ. رقت عینای شوقا ولطیبۃ ظرفۃ عشقا فأتیت الی حبیبی فحدک یا قلب ورفقا صلی علی محمد السلام علیک یا یا رسول سمجھتے ہیں نا؟ دیکھیے آپ لوگ اتنا دور بیٹھے تو تھوڑا مطلب آپ اپنی آواز نکالیں گے تو ہی میرے پاس پہنچے گا نا. تو آپ آواز نکالتے ہوئے میرے ساتھ جو ہے کنورسیشن کریں. اردو سمجھتے ہیں نا آپ لوگ؟ اردو کون کون سمجھتا ہے اپنے ہاتھوں کو اٹھائے. سب سمجھتے ہیں نا؟ ماشاء اللہ. چلو اچھی بات. ابھی ابھی ہے نا میلاد کا مہینہ آ رہا ہے تو کوئی بھی خاموش نہیں رہے گا. سب لوگ اپنے اللہ تعالیٰ نے دونوں ہاتھ دیے نا, جن جن کو بھی اللہ تعالیٰ نے دونوں ہاتھ دیے وہ اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے میرے ساتھ کیا کہے گا؟ مرحبا کہے گا. کیا کہے گا؟ اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے سرکار کی آمد. اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے سرکار کی آمد, دلدار کی آمد, آقا کی آمد, داتا کی آمد, مولا کی آمد, حضور کی آمد, پر نور کی آمد. السلام علیک یا یا رسول سرکار کی آمد, دلدار کی آمد, آقا کی آمد, داتا کی آمد, مولا کی آمد, حضور کی آمد, پر نور کی آمد. مرحبا السلام علیک یا یا رسول رسول اللہ, السلام علیکہ یا حبیبی.
السلام عليك يا حبيبي يا نبي يا قبلنا السلام عليك يا سرکار کی آمد دیدار کی آمد حضور کی آمد پر نور کی آمد آقا کی آمد داتا کی آمد مولا کی آمد سمجھ کر بولو اور اونچا بولو السلام علیکہ یا رسول سرکار کی آمد کردار کی آمد سب مل کر بولو اور اونچا بولو اور اونچا بولو آقا کی آمد داتا کی آمد مولا کی آمد سب مل کر بولو ابا اور اونچا بولو ابا السلام علیکہ یا رسول کلام پڑھنا پڑتا ہے تو جو کہ میری عادت ہے الحمدللہ میں سیدی امام اہل سنت مجدد دین و ملت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی قدس اللہ سره العزیز کے کلام سے شروع کرتا ہوں تو چلیے میرے امام کا کلام پیش کرتا ہوں چمک تجھ سے پاتی ہے سب پانے والے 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 میرا دل بھی چمکا دے ماشاءاللہ اللہ ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے ہے نا ایک جذبہ ہوتا ہے تو جتنے بھی لوگ یہاں پہ موجود ہیں ہم لوگ آئے ہیں آخرت کے لیے ہے نا
کچھ حاصل کرنے کے لیے آئے انشاءاللہ, تو کوئی بھی شرمائے گا نہیں کہ میں ہاتھ اٹھاؤں گا تو میرے بارے میں یہ کیا سوچے گا, وہ یہی سوچے گا کہ میرے حضور کا دیوانہ بیٹھا بیٹھا, تو کوئی بھی خاموش نہیں رہے, کوئی بھی بچہ خاموش نہیں بیٹھے گا, سب لوگ اللہ تعالیٰ نے دونوں ہاتھ دیے نا تو حضور کے نام پہ اٹھائیں گے انشاءاللہ, دونوں ہاتھوں بلند کر کے سرکار کی آمد, کوئی بھی خاموش نہیں رہے گا, سرکار کی آمد, دیدار کی آمد, آقا کی آمد, داتا کی آمد, چمک تجھ سے پاتے گئے سب پانے والے, سرکار کی آمد, سرکار کی آمد, دیدار کی آمد, سب مل کر بولو اور اونچا بولو, آقا کی آمد, داتا کی آمد, سب مل کر بولو جیسے پاتے گئے سب پانے والے, چمک تجھ سے پاتے گئے سب پانے والے, سوانی سے اپنی تجھے سے دم اترنا, مدینے کے زائر ذرا گا تو سب تجھ سے